أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الإمام البخاري رحمه الله: باب إذا أقبل أقبل جميعا وإذا أدبر أدبر جميعا. الأدب المفرد میں ہم اور آپ معاملات کے مختلف آداب سیکھتے آ رہے ہیں. آج جو باب امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے باندھا ہے، یا جو آج باب میں نے پڑھا آپ کے سامنے، اس باب میں گفتگو کے دوران ایک ادب ہے جس کا بہت کم لوگ خیال رکھ پاتے ہیں. اس ادب کو بیان کیا گیا. ادب کیا ہے کہ جب آپ کسی سے گفتگو کریں تو پوری توجہ اس کی طرف رکھیں. کسی سے بات کریں تو آپ پوری طرح اس کی طرف متوجہ رہیں. یہ ایک طرح سے بسا اوقات تکبر کا ثبوت ہوتا ہے کہ کوئی بات کر رہا ہے اور آپ کسی اور طرف دیکھ رہے ہیں، اس کی طرف دیکھ نہیں رہے ہیں. یا تکبر نہ بھی ہو، ناراضگی کا اظہار ہو سکتا ہے کہ آپ بات تو کر رہے ہیں لیکن اس کی طرف دیکھ نہیں رہے ہیں. یا پھر ناپسندیدگی کا اظہار ہو رہا ہے، آپ کو پسند نہیں اس کی طرف دیکھنا. اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی مشغول ہوتا ہے، مصروف ہوتا ہے، تو ایسی سب صورتوں میں یہ ادب آدمی ملحوظ نہیں رکھ پاتا، اس کا خیال نہیں رکھ پاتا. تو یہ ادب اس باب میں بتایا جا رہا ہے کہ آدمی کو جب کسی سے گفتگو کی ضرورت پیش آئے تو آدمی اس کی طرف متوجہ ہو، جس سے بات کر رہا ہے اس کی طرف متوجہ ہو کر بات کرے. یہ ادب اسلام نے ہمیں سکھایا. آپ آزما کر دیکھیے، جب آپ یہ ادب اختیار کرتے ہیں تو سامنے والے کی نظر میں آپ کی قدر و منزلت بڑھتی ہے کہ بھئی وہ آدمی جب بات کرتا ہے تو پوری طرح سے ہماری طرف متوجہ رہتا ہے. اور وہیں آپ دیکھیے کوئی اور آپ کے ساتھ پوری توجہ سے نہ بات کرے تو آپ کے دل میں شیطان کس کس قسم کے وسوسے، کس قسم کے خیالات ڈالتا ہے. یہ دونوں چیزیں آپ آزما کر دیکھیں. آپ اگر اپناتے ہیں تو اس کا فائدہ کتنا ہوتا ہے، اور آپ اگر اسے نظر انداز کرتے ہیں تو اس سے نقصان کتنا ہوتا ہے. یہ دونوں کی دونوں چیزیں آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی ہی زندگی کے اندر. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایک ہی حدیث روایت کی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں. اس حدیث کی سند میں بعض روات ضابطہ حافظے کے اعتبار سے ذرا کمزور ہیں، لیکن شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کو پھر بھی صحیح قرار دیا ہے. شاید شیخ البانی کی تحقیق کے مطابق سارے راوی ثقہ ہیں، تو اس لیے انہوں نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کبھی کبھار وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے تو اللہ کے نبی کے بارے میں یوں کہا کرتے تھے کہ حدثنیہ اہدب الشفرین ابید الکشحین. یعنی جب کوئی حدیث بیان کرنی ہوتی تو کبھی کبھار ایسا ہوتا تھا کہ بات اللہ کے نبی کی طرف منسوب کرنے سے پہلے اللہ کے نبی کے اوصاف گناتے. یعنی مجھ سے انہوں نے بیان کیا جن کے یہ صفات تھیں، یہ کہہ کر پھر اللہ کے نبی کی حدیث بیان کیا کرتے تھے. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عام طور پر ذکر کہتے ہیں قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم سمعت رسول اللہ، میں نے اللہ کے رسول کو کہتے ہوئے سنا، نبی علیہ السلام نے فرمایا. یہ عام طریقہ تھا. لیکن کبھی کبھار اتنا سادہ تذکرہ نہ کر کے اللہ کے نبی کی کئی صفات کا تذکرہ کر کے بتاتے کہ مجھ سے انہوں نے بیان کیا جن کی یہ صفات ہیں، یہ کہہ کر حدیث بیان کیا کرتے تھے. تو کیا صفات حضرت ابو ہریرہ گنایا کرتے تھے؟ تو کہتے تھے حدثنی اہدب الشفرین ابید الکشحین، مجھ سے انہوں نے بیان کیا جن کی بھویں جو ہیں بہت باریک اور لمبی ہیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چہرے کی خوبصورتی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بھویں جو ہے لمبی تھیں اور بہت ہی باریک تھیں، بہت زیادہ پھیلی ہوئی. آپ جانتے ہیں نا بعض لوگوں کو بہت موٹی ہوتی ہیں اور کئی لوگوں کو جو ہے لمبی نہیں ہوتی، مختصر ہوتی ہیں، چھوٹی ہوتی ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھویں ایسی تھی کہ یہاں سے بالکل ایسے یہاں سے نکلتی تھی تو لمبی تھی اور باریک تھی جو آپ کی خوبصورتی میں اضافہ کرتی. کہتے ہیں کہ اہدب الشفرین، مجھ سے انہوں نے بیان کیا جن کی بھویں باریک اور لمبی تھیں. ابیض الکشحین، وہ جن کا بدن جو ہے گورا تھا. کشحن کہتے ہیں کمر کو، کمر کے ایک حصے کو. ابیض الکشحین کا مطلب یہ ہوا کہ وہ جن کا بدن گورا تھا، یعنی خوبصورت بھویں والے، گورے جسم والے. اور وہ جن کی یہ عادت تھی کہ اذا اقبل اقبل جميعاً، کہ جب وہ کسی کے طرف متوجہ ہوتے تو پوری طرح متوجہ ہوتے. دیکھیں یہ بہت طریقے، ایک ہے کہ بیٹھیں بات کر رہے ہیں آپ کے طرف، اور دوسری چیز یہ ہے کہ صرف آپ سے میں بات کر رہا ہوں تو پوری طرح آپ کی طرف متوجہ ہو جاؤں کہ آپ سے میں بات کر رہا ہوں. تو اذا اقبل اقبل جميعاً، جب آپ کسی کی طرف متوجہ ہوتے تو پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہو جاتے. وَإِذَا أَدْبَرَ أَدْبَرَ جَمِيعًا، اور اگر رخ پھیر کر جاتے تو پوری طرح رخ پھیر کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جایا کرتے تھے. یعنی معاملات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی نزاکت تھی، کتنی وضاحت تھی اور کتنی شفافیت تھی. دیکھئے کھلا کھلا معاملہ، یہ جو بین بین کے معاملات ہوتے ہیں نا، بیچ بیچ کے معاملات رکھ کے چل، یہ اللہ کے نبی نے جو ہے ایک مومنانہ کردار میں اس کی گنجائش نہیں رکھی. تو یہ آپ کا معمول تھا. کہتے تھے لَمْ تَرَ عَيْنٌ مِثْلَهُ وَلَنْ تَرَاهُ. حضرت ابو ہریرہ مزید کہتے تھے کسی آنکھ نے ان جیسی شخصیت کو نہیں دیکھا اور کبھی دیکھے گی بھی نہیں، یعنی ماضی میں بھی کبھی نہیں دیکھا، مستقبل میں بھی کوئی ان جیسا نہیں ہو سکتا. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء کے سردار ہیں، انبیاء کے امام ہیں. یقیناً عام انسانوں سے بہتر جو ہے صحابہ کرام ہیں، یا یوں کہیے ہمارے ماحول کے حساب سے عام انسانوں سے بہتر اولیاء کرام ہیں. اولیاء کرام سے اونچے درجے کے اولیاء صحابہ کرام ہیں، اور صحابہ کرام سے اونچے انبیاء علیہم السلام. اور انبیاء علیہم السلام یقیناً ظاہری و باطنی خوبیوں میں اپنی مثال آپ ہیں کہ ان کے جیسا کوئی نہیں ہوگا. اور جب اللہ کے نبی سید الاولین والآخرین ہیں، آپ اگلے پچھلے سب کے سردار ہیں، تو ظاہر بات ہے آپ کے جیسے کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کبھی اللہ کے نبی جیسی شخصیت کو کوئی دیکھ سکتا ہے. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف گناتے. معلوم یہ ہوا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی کبھار اللہ کے نبی کے صرف نام پہ بس نہیں کرتے. یہ جو ہے محبت کا ایک درجہ ہے. دیکھیے کبھی کبھار محبت میں صرف نام لینے پہ دل بس نہیں کرتا، دل چاہتا ہے کہ جو ہے ان کے حق میں تعریف اور توصیف کے دو چار کلمات کہے جائیں. یہ بے اختیار دل میں امڑنے والی محبت ہے. جب کبھی آپ کو کسی کے احسان کا احساس ہوتا ہے نا، یہ احساس آپ کی زبان کو خود بخود آزاد چھوڑ دیتا ہے کہ آپ اس کی تعریف میں رطب اللسان ہوتے ہیں، یعنی اس کی تعریف کرنے لگتے ہیں. یہ اسی قسم کی ایک کیفیت کا نام ہے کہ حضرت ابو ہریرہ کبھی کبھار اللہ کے نبی کا صرف نام نہ لے کر اللہ کے نبی کے اوصاف کا تذکرہ کرتے. لیکن ان اوصاف میں ہمارے لیے سیکھنے کی جو بات ہے وہ یہ کہ نبی کا یہ وصف تھا، یہ آپ کی صفت تھی، یہ آپ کا معمول تھا کہ جب کسی انسان کے طرف متوجہ ہوتے تو پوری طرح متوجہ ہوا کرتے. موجودہ دور میں اس ادب کی بڑی اہمیت ہے. وجہ کیا ہے؟ موجودہ دور میں ہو سکتا ہے آپ متکبر نہیں، ہو سکتا ہے آپ سامنے والے سے ناراض نہیں، ہو سکتا ہے سامنے والے سے آپ نفرت نہیں کرتے ہوں، لیکن ایک بڑی مصیبت ہے موبائل کی ہمارے ہاتھوں میں. آپ یہ بات نوٹ کر کے دیکھیں کہ اس موبائل کے چکر میں یہ صورتحال ہے کہ ہم سامنے والے سے بات کر رہے ہوتے ہیں لیکن ہماری نظر موبائل پر ہوتی ہے. یہ انتہا درجے کی بے ادبی ہے. آپ کسی بھی انسان کے ساتھ بات کر رہے ہیں، اگر اتنا ضروری ہے موبائل پہ دیکھنا، ان سے معذرت کر لیں، مجھے تھوڑی سی اجازت دے دیں، تھوڑا سا کام، اور کام ختم کر کے پھر اس کے بعد ان سے بات چیت کریں. لیکن اگر آپ کے پاس کام غیر ضروری ہے تو پھر اس سامنے والے کے ساتھ معاملے کا یہ ادب ہے کہ بات کریں تو پوری توجہ کے ساتھ بات کریں. آدھے ادھر آدھے ادھر رہ کر بات کرنا یہ بے ادبی ہے. اور یہ بے ادبی زیادہ بری اس وقت ہو جاتی ہے جب آپ یہ اپنے سے بڑوں کے ساتھ کریں، اپنے والدین کے ساتھ کریں، اپنے بزرگوں کے ساتھ کریں، اپنے سے بڑے لوگوں کے سامنے بیٹھیں. اور اس کو آپ سمجھ سکتے ہیں کسی بھی کارپوریٹ میں، کارپوریٹ ورلڈ جسے کہتے ہیں، تجارت کی جو دنیا ہے، یہاں آپ دیکھیں گے کہیں بھی کوئی آدمی छोटे दर्जे का आदमी अपने से बड़े दर्जे की किसी मैनेजर से हो या उससे ऊपर उससे ऊपर सीईओ तक जाए, किसी तक भी जाए, जुरत नहीं करता कि जो है जब उससे बात करे तो उसकी नजर भी इधर उधर हटे। इस्लाम आपको यह सिखाता है कि यह मामला आपके मामूलात का हिस्सा है कि जब आप किसी से बात करें तो पूरी यकसुई से बात करें। इस मोबाइल ने जो है लोगों के अंदर इस सुन्नत को या इस अदब को बुरी तरीके से जाये किया। लोगों ने बहुत बुरी तरीके से इसका जो है गलत फायदा उठाया है, या यूं कहिए कि लोगों ने बड़ी गलती इसके अंदर की हुई है। तो यह अदब हमें सीखना चाहिए कि जब किसी की तरफ मुतवज्जे हो बात करें, पूरी यकसुई के साथ बात करें। अगर आप बात कर रहे हैं, अचानक आपको जरूरत पड़ गई दूसरी तरफ देखने की, अदब यह है कि आप उनसे इजाजत ले लेंगे, थोड़ा सा बर्दाश्त करें, मैं 1 मिनट जरा से यह देख लूं। और कब? वो भी जरूरी हो तब, वरना फिर जिस आदमी से बात कर रहे हैं पहले उससे बात मुकम्मल करके फिर दूसरी तरफ तवज्जो दे। तो यह अदब हमें सिखाया गया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह अदब था कि जब किसी की तरफ मुतवज्जे होते तो पूरी तरह उसी की तरफ मुतवज्जे रहा करते थे। दूसरा बाब जो आज के दर्स में हम लोग पढ़ेंगे, बाब अल-मुस्तशार मुअतमन। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस बाब का उन्वान मुकर्रर किया, कहा कि जिस आदमी से मशवरा लिया जाता है उसके पास गोया अमानत रखी जाती है। जिस आदमी से मशवरा लिया जाता है गोया उसके पास अमानत रखी जाती है। क्या मतलब है इस बाब का? इस बाब का के दो मतलब हो सकते हैं। पहला मतलब तो ये कि मशवरा एक अमानत है। मशवरा एक अमानत है। कोई आदमी आप तक आ रहा है, आप पे भरोसा करके एक आपसे मशवरा तलब कर रहा है अपने मामले में, तो उसका भरोसा आपके पास एक तरह से अमानत है। वो आप पे भरोसा करके आ रहा है। जैसे मैं अपना माल आप पे भरोसा करके आपके पास रखता हूं कि इसकी हिफाजत कीजिए, मेरे वक्त पे मुझे वापस लौटाइए, ये अमानत है आपके पास। मैं मशवरा लेने के लिए आपके पास भरोसा करके आता हूं, तो फिर आपको इसके लाज रखनी चाहिए, इसका ख्याल रखना चाहिए। और वो कैसे? मशवरा देने में पूरी दियानतदारी आपकी होनी चाहिए। कोई आदमी मशवरा लेने आता हो तो आप उस आदमी के लिए जो चीज सबसे बेहतर समझते हो वो बताएं। आपसे किसी ने मशवरा मांगा, मशवरा देने से पहले आपने सबसे पहले ये देख लिया कि इसको मशवरा देने पे मेरा कहां कहां क्या नुकसान हो सकता है, या फिर इसका भाई, इसकी बहन, इसका खानदान, इसका दोस्त, इसका पड़ोसी मेरा दोस्त है, मैं उसका भला कैसे कर सकता हूं, या फिर इस आदमी ने कभी मेरा नुकसान किया था, आज मशवरा लेने आया, सही वक्त है इसको उसको सबक सिखाने का। इस किस्म का कोई भी जज्बा आता है, ये खियानत है। ये खियानत है कि एक आदमी आपके पास आकर आपसे मशवरा मांगे, आप उसे मशवरा देने में खैर खाह ना हो, उसकी भलाई ना चाहें, ये खियानत है। तो एक माना तो इसका यह हुआ कि जिससे मशवरा लिया जाता है उसके पास गोया अमानत रखी जाती है। का मतलब यह कि आपसे अगर कोई मशवरा कर रहा है तो इस मशवरे को अमानत समझकर पूरी खैरख्वाही के साथ उसके हक में जो सबसे बेहतर मशवरा आप समझते हैं वो मशवरा दीजिए। खैर से हो सकता है कि आपकी नेक नीयती के बावजूद, आपकी कोशिश के बावजूद वो मशवरा उसके हक में बाद में जाकर गलत साबित हो गया, वो अल्लाह की मर्जी है। बाद में जाकर गलत साबित हो गया, वो अल्लाह की मर्जी। लेकिन आप जब मशवरा दे रहे हैं आप अपने आप में ये समझ लें कि अल्लाह के पास ये अमानतदारी है आपकी कि आप इसके हक में सही मशवरा दें। एक माना ये बयान किया गया। और दूसरा माना ये बयान किया गया कि जब आदमी किसी मामले में मशवरा लेने आता है तो वो अपनी बहुत सारी बातें आपको बताने पे मजबूर होता, किसी भी मसले में, कभी अपने माल से मुतालिक, कभी अपने कारोबार से मुतालिक, कभी अपनी इज्जत व आबरू से मुतालिक, कभी अपने घर के झगड़ों से मुतालिक, कभी अपने जिंदगी के किसी बड़े हादिसे से मुतालिक, कभी कभार अपने गुनाह और गलतियों से मुतालिक। इसलिए कि जिस चीज में मशवरा ले रहा है उस बात को समझाने के लिए, सही सूरत हाल वाजे करने के लिए बहुत सारे ऐब, बहुत सारे अपनी कमजोरियां वह आपके सामने खोल देता है। इसलिए कि उसको सही मशवरा चाहिए और सही मशवरे के लिए सही सूरत हाल सामने रखना जरूरी है। तो कई बार ऐसा होता है कि सामने वाला आदमी मशवरा लेने के लिए आपके पास बहुत सारी अपने कमजोरियां और बहुत सारी बातें आपको बता देता है। आपको यह समझना चाहिए उसकी बताई हुई हर बात आपके पास अमानत है। आपने यह समझ लिया मशवरा लेना था वो तो मैंने दे दिया, उसके बाद मैं इन बातों का जिम्मेदार नहीं हूं। नहीं, आप जिम्मेदार हैं। اپنے بھائی کی جو بھی کمزوری تھی، عیب تھا، کمی تھی، اور بسا اوقات عیب بھی نہیں ہوتا، کمی بھی نہیں ہوتی، لیکن اس کی معلومات، اس کا اپنا حق ہے، اسے محفوظ ہونا چاہیے. ان کے عام ہونے سے اس کا کسی بھی قسم کا نقصان ہو سکتا ہے. تو دوسرا مطلب یہ بتایا گیا کہ ایک آدمی مشورہ لینے کے لیے آتا ہے تو بہت سارے چیزوں سے پردہ اٹھاتا ہے. صرف مشورہ لینے کے لیے وہ پردہ اٹھا رہا ہے، ورنہ وہ خود بھی گوارا نہیں کرتا کہ آپ کے سامنے بھی وہ باتیں رکھے. تو آپ کی ذمہ داری کیا ہے؟ مشورہ دینے تک ہی آپ بھی اس پر سے پردہ ہٹائیں. ایک مرتبہ آپ نے مشورہ دے دیا تو دوبارہ پردہ ڈال دیں اس پہ. آپ کبھی اس کے حوالے سے اپنی زبان نہ کھولیں، بلکہ اپنے دماغ کو بھی اس سے خالی کرنے کی کوشش کریں. آپ کا دماغ اس کے پیچھے نہیں پڑنا چاہیے، اور ان باتوں کو سامنے رکھ کر اس آدمی کے پیچھے آپ کو نہیں پڑنا چاہیے. تو اللہ کے نبی نے کہا المستشار مؤتمن، کہ جس آدمی سے مشورہ کیا جاتا ہے اس کے پاس گویا امانت رکھی جاتی ہے. یہ بات اللہ کے نبی نے بیان فرمائی. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے یہی باب، یہی عنوان مقرر کیا. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایک حدیث روایت کی ہے صحیح سند کے ساتھ. یہ بھی حضرت ابو ہریرہ ہی سے مروی روایت ہے. کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے ابو الہیثم سے کہا. ابو الہیثم ایک صحابی ہیں. اللہ کے نبی نے حضرت ابو الہیثم سے پوچھا هل لك خادم، تمہارے پاس نوکر ہے کیا؟ پرانے زمانے میں غلاموں کا دور تھا، لونڈیوں کا دور تھا، تو گھروں میں نوکر چاکر کے طور پر عام طور پر لونڈی غلام ہوا کرتے تھے. تو اللہ کے نبی نے پوچھا کہ اے ابو الہیثم، تمہارے پاس نوکر ہے کیا؟ قال لا، ابو الہیثم نے کہا کہ نہیں. قال فَإِذَا أَتَانَا سَبْيٌ فَأْتِنَا، اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر کسی جنگ میں کوئی لوگ، کچھ لوگ قیدی بن کر اگر آتے ہیں، تم کو خبر ملے ایسی، تو ہمارے پاس آ جاؤ، ہم تم کو خادم دے دیں گے. فَأُتِيَ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم بِرَأْسَيْنِ لَيْسَ مَعَهُمَا ثَالِثٌ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صرف دو لوگوں کو ایک مرتبہ قیدی بنا کر لا گیا، تیسرا کوئی ان کے ساتھ نہیں تھا. ہوتا کیا تھا، کبھی کبھار چھوٹا سریہ اللہ کے نبی بھیجتے تھے، چھوٹی ٹکڑیاں بھیجتے تھے، چھوٹے چھوٹے قبائل سے بسا اوقات جنگ ہوتی تھی، تو قیدی کے طور پہ ایک دو لوگ بھی آ جایا کرتے تھے. یہ ایسا ہی ایک موقع تھا کہ دو ہی لوگ قیدی بن کر اللہ کے نبی کے پاس آئے. فَأَتَاهُ أَبُو الْهَيْثَمُ، ابو الہیثم کو پتا چلا تو وہ آئے اللہ کے نبی کے پاس. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے کہا ٹھیک ہے بھائی، دیکھو یہ دو ہیں، اختر منهما، اللہ کے نبی نے کہا دو میں سے جس کو چاہے لے لو، تم یہ بھی ہے یہ بھی ہے، دونوں میں سے جو خادم چاہے تم لے لو. قال یا رسول اللہ اختر لی، ابو الہیثم نے کہا اللہ کے نبی آپ ہی منتخب کر دیجئے. سبحان اللہ، دیکھیں یہی فرق ہوتا ہے. آج یہی مسئلہ ہماری زندگی میں بہت اہم ہے. وہ منتخب کر سکتے تھے، دنیا انہوں نے بھی دیکھی ہوئی ہے، دیکھ سکتے تھے یہ ہٹا ہے، کٹا ہے، لمبا ہے، تگڑا ہے، جوان ہے، بوڑھا ہے، جو بھی دیکھ کے لے سکتے تھے. لیکن ان کو ایک چیز کا پتا ہے، اختیار اللہ کے نبی کا ہوگا تو زیادہ بہتر ہوگا، اس لئے کہ اللہ کے نبی اختر لی، آپ منتخب کیجئے. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے کہا ان المستشار مؤتمن، اللہ کے نبی نے کہا بھائی اب جس سے مشورہ لیا جاتا ہے اس کے پاس گویا امانت رکھی جاتی ہے. تم نے اب مجھ پہ بھروسہ کر کے گویا مجھ سے مشورہ لے رہے ہو کہ اس کو لوں کہ اس کے لوں. تب یہ امانت کا تقاضا ہے کہ ان میں سے جو واقعتاً بہتر ہے میں اسی کو تمہارے حوالے کروں. اللہ کے نبی نے کہا خذ ھذا، دونوں میں سے ایک کو کہا اس کو لے لو، اور پھر اس کی وجہ بتائی کیوں میں نے اس کے بارے میں کہا. فَإِنِّي رَأَيْتُهُ يُصَلِّي، اس لیے کہ میں نے دیکھا کہ وہ نماز پڑھ رہا تھا، یہ نمازی ہے، دونوں میں سے اس کو میں نے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. دیکھیں یہاں ایک بہت بڑا سبق آپ کو بتانا چاہتا ہوں. ہم نوکر چاکر رکھنا چاہتے ہیں، دکان میں مزدور، دکان میں ہمارے معاون رکھنا چاہتے ہیں، تو کوشش یہ کرتے ہیں کہ بھئی زیادہ دیندار نہیں ہونا چاہیے. دن میں 5 نمازیں 4 نمازوں کو جا کر آئے گا، آدھا گھنٹہ دکان سے غائب رہے گا. نہیں، ایسا نہیں. جو بے نمازی ہو یا غیر مسلم ہو اسی کو رکھیں گے تاکہ دکان سے کبھی غائب نہ رہے. یہ طریقہ نہیں ہے. دیکھیں وجہ کیا ہے، وہ ہو سکتا ہے وقت زیادہ آپ کے پاس دے گا، لیکن وہ آپ کا اتنا خیرخواہ نہیں ہوگا جتنا ایک دیندار نوکر آپ کا خیرخواہ ہو سکتا ہے. اب یہاں دیکھیں خادم دے رہے ہیں اللہ کے نبی، نوکر دے رہے ہیں، لیکن اللہ کے نبی نے خادم میں سے بہتر خادم کا انتخاب کس بنیاد پہ کیا؟ اس بنیاد پہ کہ وہ نمازی ہے. اس لئے اللہ کے نبی نے کہا یہ زیادہ اچھا خادم ہے. کیوں؟ جو اللہ تعالیٰ کا ڈر رکھتا ہے، جو اللہ کے حقوق کا خیال رکھتا ہے نا، وہ بندوں کے حق میں حق تلفی کرنے کی جرات نہیں کرے، واقعتاً اللہ سے ڈرنے والا ہو. تو یہ اللہ کے نبی نے کہا کہ اس کو لے لو کہ یہ نماز پڑھ رہا تھا، میں نے دیکھا کہ یہ نماز پڑھ رہا ہے. وَاسْتَوْصِي بِهِ خَيْرًا. اب اس کے بعد اللہ کے نبی نے کہا کہ اس کے بارے میں اب تمہارے حق میں تو خیر کا ہی کر دی میں نے کہ جو بہتر ہو اسے دے دیا، لیکن اس غلام کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اس کی میں تمہیں وصیت کرتا ہوں. کیوں؟ دیکھیں وہ نمازی ہے، اس کے ساتھ تم بھی ذرا جو ہے خیال رکھا کرو. تمہارے حق میں بہتر سے بہتر میں نے منتخب کر لیا، اب تم بھی اس کے حق میں بہتر سے بہتر بن کر دکھاؤ. اس آدمی کے حق میں، اس غلام کے حق میں میری طرف سے خیر کی وصیت قبول کرو. فقالت امرأته. اب یہ واقعہ اللہ کے نبی کے پاس ہوا. حضرت ابو الحیثم کی جو بیوی تھی نا، انہوں نے کہا ما انت ببالغ ما قال فيه النبي صلی اللہ علیہ وسلم الا ان تعتقه. کہا کہ ابو الحیثم سنو، ایک بات میں بتاتی ہوں. اللہ کے نبی نے تمہیں حکم دیا ہے کہ اس غلام کے ساتھ اچھائی کرنے کی وصیت میں تمہیں کرتا ہوں. اگر اللہ کے نبی کے حکم کو بھرپور طریقے سے بجا لانا چاہتے ہو، مکمل طریقے سے بجا لانا چاہتے ہو، تو اسے غلام رکھ کر اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا نہیں، بلکہ اسے غلامی سے آزاد کرنا سب سے بہتر سلوک ہے، اس لئے آزاد ہی کر دو. اللہ کے نبی نے کہا نا اس غلام کے بارے میں خیر کی وصیت کرتا ہوں، غلام کے حق میں سب سے بہتر جو خیر قائی ہو سکتی وہ کیا؟ اسے آزادی دے دو. تو اس خاتون نے اپنے شوہر سے کہا اللہ کے نبی کی وصیت ہے تو اسے آزاد ہی کر دو، اس سے بہتر خیر قائی کچھ نہیں ہو سکتی. قال فهو عتیق. ابو الحیثم نے بھی کہا بات صحیح ہے تمہاری، کہا جاؤ تم آزاد ہو. سبحان اللہ، کہا کہ جاؤ تم آزاد ہو. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. آگے بڑھنے سے پہلے یہ بتا دوں، دیکھو بسا اوقات نا لوگ نہیں سمجھتے آپ کی دینداری آپ کی دنیا کے بہت سارے مسائل حل کر سکتے. یہاں تو غلام تھے، نماز انہوں نے آزادی کے لئے نہیں پڑھی، نماز اللہ کے لئے انہوں نے پڑھی تھی، غلام جو تھے اللہ کے لئے. لیکن اللہ نے کیسے لوگوں کے دلوں کو بدلا. اللہ کے نبی ان کے حق میں وصیت کرتے ہیں، ان کی وصیت کا ایک مفہوم بیوی کے دماغ میں ڈالتے ہیں، اور بیوی کا مفہوم شوہر سب کی سمجھ میں آتا ہے اور شوہر آزاد کر دیتا ہے. اللہ کیسے دلوں کو بدلتا ہے جب آپ اللہ کی عبادت کرنے والے ہوتے ہیں. ایک غلام کتنی آسانی سے آزاد ہو جاتا ہے جب اللہ کی صحیح معنوں میں غلامی کرتا ہے، صحیح معنوں میں اللہ کی بندگی کرتا ہے. تو کیسے اللہ تعالیٰ اس کے حالات بدل دیتے ہیں یہ دیکھیے. آج ہمیں یہی سب باتیں سیکھنے کی ضرورت ہے. ہم نہ ظاہر پرست آدمی ہیں، ہم اسباب کے لوگ ہیں. جو سبب ہمیں سمجھ میں آتا اسی کے دیوانے، اس سے پیچھے ہم دیکھ نہیں پاتے. آپ یقین کریں اللہ تعالیٰ کے پاس ہمارے ایسے کتنے مسئلے ہیں جو اسی قسم کے ہماری اور آپ کی دینداری کے ذریعے ہماری دنیا داری کو اللہ تعالیٰ سنبھال دیتا ہے. یہی ہوا. کہتے ہیں فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی نے کہا ان اللہ لم یبعث نبیا ولا خلیفتا الا ولہ بطانتان، بطانت تأمره بالمعروف وتنہاہ عن المنکر، وبطانت لا تألوہ خبالہ، ومن یوق بطانت السوء فقد وقی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت بڑی حقیقت بتائی. کہا کہ سنو، اللہ نے کسی بھی نبی کو بھیجا ہے یا نبی کے ساتھ نبی کے بعد نبی کا جانشین اگر کسی کو اللہ نے بنایا ہے، ہر دو کے ساتھ اللہ دو قسم کے لوگوں کو لگا کے رکھتا ہے. کیسے دو قسم کے؟ ایک تو ایسے ساتھی جو اسے نیکی کا حکم دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں، اور دوسرے ایسے ساتھی جو اسے بگاڑنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے ہیں. اچھے ساتھی بھی ہوتے ہیں اور برے ساتھی بھی ہوتے ہیں. وَمَنْ يُوقَ بِطَانَةَ السُّوءِ فَقَدْ وُقِيَ. اب اللہ تعالیٰ برے ساتھیوں کے شر سے جن کو بچا لیتا ہے، برے مشیروں سے، مشورہ دینے والوں میں سے، غلط قسم کے لوگوں کے شر سے اللہ جس کو بچا لے جاتا ہے وہی حقیقت میں بچا لیا جاتا ہے. کیا مطلب ہے اس جملے کا؟ کہا اصل میں یہاں حضرت ابو الحیثم کو مشورہ دینے والی ان کی جو بیوی تھی، یہ مثال ہے کہ یہ خیرخواہ مشیر ہے. مشورہ دینے والے دو قسم کے ہوتے ہیں. کچھ وہ ہوتے ہیں جو واقعتاً آپ کے حق میں اچھے ثابت ہوتے ہیں، اور کچھ وہ ہوتے ہیں جو آپ کی خیرخواہی کے نام پہ آپ کا نقصان کرتے ہیں. یہ برے لوگ ہوتے ہیں. یہ بیوی بظاہر آپ دیکھیں کہ غلام کو آزاد کرنے کا سبب بن گئی، لیکن اس خاتون نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو متاثر کیا. اللہ کے نبی نے گویا ابو الحیثم کی بیوی کی تعریف اس میں کی ہے کہ تم خوش قسمت ہو کہ تمہیں ایسی بیوی ملی ہے جو تمہارے حق میں اچھی مشیر، اچھا مشورہ دینے والی خاتون بن کر سامنے آئی ہے، اس لیے کہ جس کو اپنے مشیروں کے، مشورہ دینے والوں کے شر سے بچا لیا جائے تو اس کو تو اللہ تبارک و تعالی نے حقیقت میں کئی قسم کے شر سے بچا لیا ہے۔ تو اس حدیث سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتانا چاہا کہ مشورہ دینے والی ایک تو اللہ کے نبی نے مشورہ دیا، اور پھر اس کے بعد یہ خاتون جس نے اپنے شوہر کو مشورہ دیا، دونوں کی دونوں اپنے آپ میں مثال ہیں کہ مشورہ دیں تو وہ مشورہ دیں جو واقعتاً اس آدمی کی دنیا اور آخرت کے لیے بھلا ہو، اچھا ہو۔ بہرحال اس حدیث سے بہت ساری باتیں سیکھنے کو ملی، اور بھی بہت ساری باتیں ہیں، لیکن میں زیادہ تفصیل میں گئے بنا اپنی بات کو یہیں روک لیتا ہوں۔ آج ہم نے یہ بات مزید سمجھی، دوسرا ادب یہ سنا کہ جس آدمی سے مشورہ کیا جاتا ہے، مشورہ گویا اس کے پاس امانت ہوتا ہے، یا مشورہ لینے والے کی باتیں اس کے پاس امانت ہوا کرتی ہیں۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان آداب کو سیکھ کر ان کی پابندی کرنے کے توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔